السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں برڈ زون. آج ہم آئے ہیں اٹک، اور اٹک میں ہے سعید خان صاحب کا یہ سیٹ اپ جس کا آج ہم آپ کو وزٹ کروائیں گے. ماشاء اللہ بہت ہی پیارا انہوں نے سیٹ اپ بنایا ہوا ہے، اور سیل پرچیز کا کام بھی کرتے ہیں، تو جو بھائی ان سے خرید کرنا چاہے تو وہ خرید بھی کر سکتا ہے. نیچے میں ان کا نمبر دے دیتا ہوں آپ کو، تو آپ اس پہ رابطہ کر سکیں گے. تو چلے ان کے سیٹ اپ کا وزٹ کرتے ہیں. تھوڑی سی آج جلدی میں ویڈیو بناؤں گا، کیونکہ ہم گزر رہے تھے تو راستے میں ذہن میں آیا کہ سعید بھائی کے سیٹ اپ کا وزٹ کر لیا جائے، لیکن اب دل کر رہا ہے کہ ان کا سیٹ اپ دیکھنے کے بعد کہ اس کی ویڈیو بنائی جائے، لیکن دوست ساتھ ہیں اور ہم نے واپس بھی جانا ہے، تو اس لیے تھوڑا سا جلدی جلدی ویڈیو بنائیں گے جس میں شاید آپ کو پرندوں کے بارے میں بتا تو نہیں سکوں گا بہت زیادہ تفصیل سے، لیکن انشاءاللہ پورا سیٹ اپ وزٹ ضرور کرواؤں گا. ماشاء اللہ سے جتنے انہوں نے پرندے رکھے ہوئے ہیں تو اس کے لیے تو ایک تفصیلی ویڈیو ہونی چاہیے، اور کافی زیادہ ٹائم کہ جس میں ان کے ایک ایک پرندے کے بارے میں بتایا جائے. لیکن ماشاء اللہ بہت اچھا لگا. نیکسٹ انشاءاللہ آتے ہیں تو تسلی سے بھی ایک ویڈیو بنائیں گے، اور سعید صاحب سے آپ کی ملاقات بھی کروائیں گے. لیکن آج کے لیے صرف ان کے سیٹ اپ کا وزٹ کرتے ہیں، جو کہ ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے. یہ یلو کا پیئر ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے، یہ وائٹ ایک ساتھ رکھا ہوا ہے، یہ انہوں نے پٹھے رکھے ہوئے ہیں، یہ گرے کا نہیں وائلٹ کا پیئر ہے، ڈبل فیکٹر وائلٹ کا، اور ایک یہ گرین رنگ نیک ہے ساتھ چھوڑا ہوا، شاید کہ اس کی دم انہوں نے کھینچی ہوئی ہے. ماشاء اللہ بہت پیارا سیٹ اپ ہے. چلیں جلدی جلدی آپ کو دکھاتے ہیں ان کا سارا سیٹ اپ. مجھے تو بہت ہی پیارا لگا سیٹ اپ، اور بہت ہی اچھے کیج انہوں نے بنوائے ہوئے ہیں. بس جو تھوڑا سا مجھے اچھا نہیں لگا وہ صفائی کا نظام تھوڑا سا اچھا نہیں لگا. وہ بھی سعید بھائی کہہ رہے ہیں کہ تھوڑا آج کل بزی ہیں، جس کی وجہ سے صفائی وغیرہ پراپر نہیں کر رہے ہیں، لیکن لڑکا وغیرہ ڈھونڈ رہے ہیں وہ، تو وہ اس سیٹ اپ کو سنبھال لے گا تو جو صفائی وغیرہ کا خیال رکھے. باقی پرندے تو بہت ہی زیادہ خوبصورت ہیں نا، اور صحت مند بھی ہے ماشاء اللہ، فیڈ وغیرہ اچھی دے رہے ہیں، یہ فیڈ بھی چیک کی ہے میں نے ان کی، کافی اچھی فیڈ دے رہے ہیں ماشاء اللہ. پرندے ہیلدی ایکٹیو سارے ماشاء اللہ بہت پیارے ہیں. آپ کو بھی نظر آ رہے ہوں گے کہ دیکھیں کتنے ایکٹیو پیئر ہیں سارے، گرے کا دیکھیں ماشاء اللہ سب بھی اچھے ہیں. تو چلیں تھوڑا اور جلدی کرتے ہیں، باہر سے ہارن دے رہے ہیں دوست کے جلدی واپس آئے. تو جتنی جلدی میں یہ ویڈیو آپ کو بنا کے دکھا رہا ہوں، شاید آپ کو صحیح طرح سے پرندے بھی نظر نہ آئے، لیکن اپنی طرف سے کوشش کر رہا ہوں کہ آپ سب کو وزٹ اچھے طریقے سے کراؤں. جیسے مجھے خوشی ہوئی ہے سیٹ اپ دیکھ کے، آپ لوگوں کو بھی یہ خوشی ہوگی. تو چلیں اب باتیں نہیں کرتے ہیں، ابھی یہ سیٹ اپ ہی وزٹ کرتے ہیں فی الحال. یہاں پہ خان صاحب نے بیزر پیئر رکھے ہوئے ہیں، ماشاء اللہ اس سیزن میں بھی بریڈ کر رہے ہیں پیئر،
तो ये देख के और ज़्यादा खुशी हुई। ये वायलेट कलर, ओहो सुभान अल्लाह माशाल्लाह, बहुत प्यारा कलर लगता है ये मुझे ना वायलेट। ये ग्रीन रिंग नेक है और इसके चेक करें जी, चार चार चीज़ दिए हुए हैं माशाल्लाह, बहुत ही अच्छे पेयर हैं। असल में फीड बहुत अच्छी देते हैं ये खान साहब। ये मैं मजबूर हो गया इस सेटअप को यहाँ पे ब्रीडिंग देख के कि आपको थोड़ा सा बता दूँ इस बारे में, जबकि आपको मैंने बताया है कि हम बहुत ही टाइम शॉर्ट है जिसमें हमने गुजरना है, यहाँ से गुजरते हुए सॉरी वीडियो बनाई है सिर्फ। तो चलें फिर से एक दफ़ा जल्दी जल्दी विज़िट करते हैं।